السلام علیکم ناظرین، میں اظہر خان ایرچ نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ حیدرآباد اور سکندر آباد کے کئی علاقوں میں آج دوپہر اچانک بارش ہوئی، جس کے نتیجے میں شہریوں کو گرمی سے راحت نصیب ہوئی۔ شہر حیدرآباد کے آسمان پر گھنے بادل چھا گئے اور بارش شروع ہو گئی۔ گزشتہ چند دنوں سے درجہ حرارت جو معمول سے زائد درج کیا جا رہا تھا، اس میں گراوٹ ہوئی۔ شہر کے کئی علاقوں میں موسلدھار بارش ہوئی، جس کے نتیجے میں سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا اور بعض مقامات پر گاڑی سواروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔